अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मुझे कहते हैं कि सर हमें कुछ मुश्किल एडवांस्ड इंग्लिश सिखाएं जो कि हमें जॉब रिलेटेड एग्जाम्स में भी फ़ायदेमंद हो सके। तो आज मैं कुछ स्ट्रक्चर्स आपके सामने लेके आया हूँ। हमारे पास है मे, माइट, कैन, कुड, विल, वुड, शेल, शुड और इसके साथ हम मस्ट की भी बात करेंगे। अच्छा, इसमें से एक चीज़ की अगर आपको समझ आ जाती है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से, तो आप इन सब को अंडरस्टैंड करने में काबिल हो जाएंगे। और इनमें प्रॉब्लम कब आती है? जब इनके साथ जुड़ता है बी, जब इनके साथ जुड़ता है हैव और जब इनके साथ जुड़ता है हैव बीन। तो आज हम उस मुश्किल स्ट्रक्चर को देखेंगे कि वो किस तरह हम कर सकते हैं। पहले हम इस मे को उठाते हैं, उसकी मैं एक यहाँ पे एक कैटेगराइजेशन करता हूँ। जब भी आप मे को स्टडी करेंगे, मे को आपने 4 कैटेगरीज में लिख लेना है। एक आपने मे लिख लिया, दूसरा आपने इसको बी के साथ लिखना है, मे बी। तीसरा आपने इसको हैव के साथ लिखना है, मे हैव। चौथा आपने इसको लिखना है मे हैव बीन के साथ, मे हैव बीन। ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा क्लियर हो जानी चाहिए। इसको अगर रट्टा भी लगाना पड़ता है तो इसको आप रट्टा लगा लें। ये मैं दोबारा इसको बता देता हूँ आपको। ये देखें, मे अकेला, उसके बाद मे को बी के साथ, उसके बाद मे को हैव के साथ, उसके बाद मे को हैव बीन के साथ। पहले हम इस अकेले मे को अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये मे क्या चीज़ है। ये मे किसी भी चीज़ की, किसी काम की पॉसिबिलिटी ज़ाहिर करने के लिए, यानी कि उसके इम्कान को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मैं अभी एक इम्कान ज़ाहिर करता हूँ कि मैं कल एक लेक्चर रिकॉर्ड कर सकता हूँ। हो सकता है मैं कल एक लेक्चर रिकॉर्ड करूँ और हो सकता है ना करूँ। आई मे रिकॉर्ड अ वीडियो टुमारो, एक पॉसिबिलिटी क्या है। हो सकता है मैं कॉल कर लूँ अपने किसी दोस्त को, आई मे कॉल माई फ्रेंड। तो इसकी कुछ एग्जांपल्स एक दो लिख लेते हैं ताकि आइडिया हो जाए। आई मे कम, हो सकता है मैं आ जाऊँ। आई मे गो, हो सकता है मैं चला जाऊँ। आई मे गेट दिस जॉब, हो सकता है मैं इस जॉब को हासिल कर लूँ। आगे ऑब्जेक्ट भी आप लगा सकते हैं, गेट दिस जॉब। जो करने वाला काम था वो हमने ये किया कि मे के साथ हमने फर्स्ट फॉर्म लगा दी। बड़ा इजी था। मे के साथ हमने क्या किया, फर्स्ट फॉर्म लगा दी। आगे ऑब्जेक्ट लगाना है तो लगा लें, नहीं लगाना तो कोई बात नहीं। अभी पहला अंडरस्टैंड करने वाली चीज़ है कि मे के साथ हमने फर्स्ट फॉर्म लगाई। अब अक्सर स्टूडेंट्स कहेंगे कि सर ये तो दुआ के लिए भी इस्तेमाल होता है, सर ये तो इजाज़त लेने के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो वो बिल्कुल होता है। अगर आप अभी उस तरफ चले जाएंगे तो फिर आपको ये बाकी किसी भी चीज़ की समझ नहीं आएगी, क्योंकि इसको तो आप इजाज़त के लिए इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे कैसे इजाज़त लेंगे। तो इसको जिस तरह मैं कंपैरिजन करने लगा हूँ आपको, जो मैं कंपैरेटिव स्टडी करवाने लगा हूँ इस चीज़ की, उसमें इसको सिर्फ आपने अभी पॉसिबिलिटी के तौर पे समझना है। पॉसिबिलिटी, इस चीज़ को आप अंडरस्टैंड कर लें। स्पेलिंग देख लीजिएगा, ये पॉसिबिलिटी, इम्कान, मुमकिनियत, पता नहीं उर्दू में वर्ड है या नहीं है। ये चीज़ अगर क्लियर है तो मैं इसको यहाँ पे लॉक कर देता हूँ। अब हमारे पास आ जाता है मे बी। जब मैंने आपको ये बी पढ़ाया लास्ट टाइम, मैंने आपको बताया कि इसमें इज़, एम, आर, वॉज, वर, विल बी सारा आता है। तो विल बी जो होता है वो आता है फ्यूचर में, विल बी। तो विल बी में हमने ये पढ़ा था कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूस, पास्ट कंटिन्यूस और फ्यूचर कंटिन्यूस, इन तीनों की हमने कैटेगराइजेशन की। और जो फ्यूचर कंटिन्यूस था उसमें हम ये विल भी इस्तेमाल करते थे। लेकिन आज मैं आपको इसके 3 स्ट्रक्चर्स बताऊंगा कि मे बी को आप 3 स्ट्रक्चर्स में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले राउंड में आपने इसके साथ लगाना है नाउन। मिसाल के तौर पे मैं एक एग्जांपल लिखता हूँ, ही मे बी आ टीचर। आसान हो गया है कि हो सकता है वो एक टीचर हो। ही मे बी, हमने क्या किया, मे बी के साथ एक नाउन लगा दिया, ही मे बी अ टीचर। आप एडजेक्टिव भी लगा सकते हैं। मिसाल के तौर पे ही मे बी आ गुड टीचर, वो एक अच्छा टीचर हो सकता है। ये आपने बस 3 स्ट्रक्चर्स याद रख लेने, यानी कि हम नाउन या एडजेक्टिव इकट्ठा लगा सकते हैं, यानी कि इसको एक ही स्ट्रक्चर में आप समझ लें। इसको मैं यहाँ पे लॉक कर देता हूँ। यानी कि इसके मे बी के लिए हमने पहला स्ट्रक्चर क्या यूज़ किया,
नाउन या एडजेक्टिव लगाया, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, नाउन एंड एडजेक्टिव, ये अलग-अलग भी लग सकता है और इकट्ठा भी लग सकता है। इसकी आप अगर और एग्जांपल्स देखना चाहते हैं, शी मे बी एन एक्टर, कोई बंदी बड़ी एक्टिंग कर रही है तो आप कहते हैं कि ये ज़रूर कोई एक्टर हो सकती है, तभी तो इसने इतना वंडरफुली एक्ट किया। शी मे बी एन एक्टर, ये आपकी परसेप्शन है, ये आपकी पेशगोई है, ये आपकी एक जहन में अनसर्टेनिटी है कि आपको पक्का यकीन नहीं है कि ये है या नहीं है, लेकिन आप उसकी एक पॉसिबिलिटी बता रहे हैं कि हो सकता है वो कोई एक्टर हो। अगर आपको यकीन है तो आप सिंपल कहते हैं जी शी इज़ एन एक्टर, वो एक्टर है। तो जब मैंने कंपैरिजन आपको करवाया इज़, एम, आर, वॉज, वर और विल बी का, तो वो कंपैरिजन यही है एक्चुअली कि विल बी में आपकी जो पॉसिबिलिटी होती है, जो आपकी सर्टेनिटी होती है, जो आपकी यकीनियत होती है, वो 100% तक चली जाती है कि वो एक्टर होगी। इज़ में भी आपको यकीन होता है कि वो एक्टर है, वॉज में भी आपको यकीन था कि जी वो एक्टर थी, लेकिन यहाँ पे आपको यकीन ज़रा कम हो गया, शी मे बी एन एक्टर। अच्छा जी, उसके बाद आप इसको कन्वर्ट करते हैं आईएनजी वाली फॉर्म में, जिसको हम प्रेजेंट कंटिन्यूस में भी देखते हैं। मिसाल के तौर पे आप लिखते हैं ही मे बी टीचिंग, हो सकता है कि वो पढ़ा रहा हो। अब ये जो टीचिंग यहाँ पे लगा है, ये हमने इसको क्या किया, हमने ये आईएनजी वाली फॉर्म को लगाया, यानी कि ये वर्ब की वर्ब प्लस आईएनजी वाली फॉर्म है। ही मे बी टीचिंग, हो सकता है कि वो पढ़ा रहा हो, इसमें भी आपको यकीन नहीं है, अनसर्टेनिटी आ गई है इसमें भी। अच्छा जी, उसके बाद इसकी एग्जांपल्स आप मज़ीद लिखना चाहते हैं तो आप लिख लें ही मे बी राइटिंग समथिंग, ही मे बी कुकिंग समथिंग, ही मे बी कॉलिंग यू, ही मे बी गेटिंग अ जॉब, ही मे बी रिसाइटिंग द कुरान, ही मे बी रिकॉर्डिंग अ लेक्चर, ही मे बी थिंकिंग अबाउट यू, हो सकता है कि वो आपके बारे में सोच रहा हो। दिल बहलाने को ये ख्याल अच्छा है गालिब, शेर पता नहीं मैंने ठीक पढ़ा या नहीं, लेकिन ये भी इस तरह के ख्यालात आते हैं, इसमें अनसर्टेनिटी आ गई है। उसके बाद हम इसको थर्ड राउंड में लेके जाते हैं जो कि पैसिव स्ट्रक्चर है, यानी कि हमने यहाँ पे आईएनजी वाली फॉर्म लगा ली और यहाँ पे हमने नाउन लगा लिया और एडजेक्टिव लगा लिया। तीसरे में हम क्या करेंगे, तीसरे में हम थर्ड फॉर्म लगाएंगे वर्ब की, थर्ड फॉर्म किसकी, वर्ब की। अच्छा जी, थर्ड फॉर्म कैसे लगेगी, मिसाल के तौर पे इस टीचिंग की थर्ड फॉर्म में लगा देता हूँ टॉट, टॉट। अच्छा जी, टॉट लगी, यहाँ पे मैं मे बी लगा देता हूँ, मे बी। अच्छा जी, यहाँ पे ही लगेगा या क्या लगेगा, ये असल में ये प्रॉब्लम है। यहाँ पे इस स्ट्रक्चर में प्रॉब्लम तब आती है जब हम सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। दोबारा सुने कि जब भी मे बी के बाद इज़, एम, आर, वॉज, वर, विल बी, शैल बी के बाद जब भी थर्ड फॉर्म आएगी, हमारा जो है ब्रेन के अंदर एक अलार्म बज जाना चाहिए कि यहाँ पे फ़ौरन देख लो कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का मसला तो नहीं है कोई। अब अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे पढ़ाया जा सकता है, बिल्कुल पढ़ाया जा सकता है, मेरे टीचर मुझे पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो अब आप अपने बारे में सोचें कि आपको पढ़ाया जा सकता है, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको टीच कर रहा हूँ, तो आप अपने बारे में अगर कहें आई मे बी टॉट, हो सकता है मुझे पढ़ाया जाए बाय मिस्टर मुबीन। ये बड़ा अब मैंने इजी कर दिया आपको, रियल लाइफ एग्जांपल आपके सामने आ गया कि मिस्टर मुबीन के ज़रिए हो सकता है मुझे पढ़ाया जा सके, या मुझे पढ़ाया जा सकता है मिस्टर मुबीन के ज़रिए। तो ये जो बाय मैंने लगाया ये एक्चुअली ये सब्जेक्ट था, मैं सब्जेक्ट था, यानी कि अगर इसको मैं दूसरी तरह लेके आता है यहाँ पे तो ये स्ट्रक्चर बनना था, मिस्टर मुबीन मे टीच यू, मिस्टर मुबीन मे टीच यू, यानी कि इसको हमने कन्वर्ट किससे किया, मिस्टर मुबीन मे टीच यू। इसको जब हमने उलट किया तो ये फिर बना, ठीक है। बल्कि ये आई है ना, तो यहाँ पे हम मी लगाएंगे। यू मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं भी आपसे बात कर रहा हूँ, तो लेकिन आप अगर इसको अपने पर्सपेक्टिव से सोचेंगे, आप अपना जहन में रख के सोचेंगे, तो फिर ये सेंटेंस आप इस तरह पढ़ेंगे, मिस्टर मुबीन मे टीच मी, हो सकता है कि मिस्टर मुबीन मुझे पढ़ा दे,
مجھ سے مراد اسلم ہے، اکرم ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے. اور آئی مے بی ٹاٹ بائی مسٹر مبین، اس کو ہم یہاں پہ لاک کر دیتے ہیں. اچھا اس کا ایک اور سٹرکچر بھی ہے جس میں مے بی کے ساتھ بینگ لگ سکتا ہے، لیکن وہ ذرا تھوڑا کنفیوزنگ ہے، اس کو میں ابھی ٹچ نہیں کر رہا. یہ میں اس کو بڑا ایزی کر کے آپ کو اس کو 3 سٹیپس میں ابھی میں کروانے کی کوشش کر رہا ہوں. ویسے تو اس کے 5 سٹیپس بن سکتے تھے. ناؤن کو ہم علیحدہ کر دیتے اور ایڈجیکٹو کو علیحدہ کر دیتے. مطلب ہی مے بی بزی، ہو سکتا ہے کہ وہ بزی ہو. ہی مے بی انٹیلیجنٹ، ہو سکتا ہے وہ انٹیلیجنٹ ہو. ہی مے بی کلیور، ہو سکتا ہے وہ کلیور ہو. تو اکیلا ایڈجیکٹو بھی آ سکتا تھا، یعنی کہ ناؤن کو علیحدہ کر دیا، ایڈجیکٹو کو علیحدہ کر دیا، پھر آئی این جی والی فارم کو علیحدہ کر دیا، پھر تھرڈ فارم کو علیحدہ کر دیا. آئی این جی کو مزید ہم بینگ کے ساتھ بھی شفٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ پریزنٹ کنٹینیوس کا جس طرح ہم پیسو بناتے ہیں اس طرح اس کا بھی بن سکتا تھا. فیوچر کنٹینیوس کا جس طرح بناتے ہیں اس طرح بن سکتا ہے، لیکن اس کو ہم تھوڑا سا اگنور کر رہے ہیں کیونکہ اس کا اسٹرکچر اتنا یوز نہیں ہوتا گرامر کے اندر. اچھا اب اس کو ہم جب مے کی ہمیں ساری انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تو ہم اس مائٹ کو یہاں پہ فٹ کر کے دیکھتے ہیں. لیکن اس مائٹ کو فٹ کرنے سے پہلے اس مائٹ کو ہم یہاں پہ فٹ کریں گے، لیکن اس مائٹ کو فٹ کرنے سے پہلے اس مائٹ کا کانسیپٹ بھی کلیئر ہونا چاہیے. یعنی کہ اگر آپ پریکٹس کر رہے ہیں، اچھا جی اگر آپ پریکٹس کر رہے ہیں تو پھر یہاں پہ آپ مائٹ کے علیحدہ سے بھی فکرے بنائیں گے، یعنی کہ مائٹ بی اور مائٹ ہیو اور مائٹ ہیو بین. اس چیز کو آپ انڈرسٹینڈ کر لیں. تو مائٹ کے ہم علیحدہ سے یہاں پہ فکرے بنا لیتے ہیں. مثال کے طور پہ میں لکھتا ہوں، اب مائٹ مے کا پریزنٹ ہے. اگر میں کہتا ہوں کہ آئی مے کم، میں آ سکتا ہوں، تو اس کو پاسٹ میں ہم کیسے کریں گے؟ آئی مائٹ کم، میں آ سکتا تھا، پاسبلٹی ہے. آئی مائٹ کم، میں آ سکتا تھا. اس کو انگریز پریزنٹ میں بھی یوز کرتا ہے کسی خاص سچویشن میں، لیکن ہم اس طرف ابھی نہیں جا رہے. اس کو آپ پاسٹ ہی سمجھیں. اس کا آئی مائٹ کم، میں آ سکتا تھا. آئی مائٹ گو، میں جا سکتا تھا لیکن نہیں گیا. آئی مائٹ گو، میں جا سکتا تھا لیکن نہیں گیا. پھر یہاں پہ آئی مائٹ گیٹ دس جاب، میں اس جاب کو حاصل کر سکتا تھا، بس اپلائی نہیں کیا. لائک دیٹ آئی مائٹ گیٹ دیٹ جاب کر لیتے ہیں فار سرٹن ریزن، دیٹ جاب. اچھا مائٹ کا آپ کو کانسیپٹ کلیئر ہو گیا. اب یہی مائٹ آپ نے یہاں پہ پاسٹ کے لیے فٹ کر دینا ہے. ہی مائٹ بی یا ٹیچر، ہو سکتا تھا وہ ٹیچر ہوتا، پاسٹ میں چلا گیا. لیکن اس کو انگریز پریزنٹ میں بھی یوز کرتا ہے. ہی مائٹ بھی ٹیچر، ہو سکتا ہے وہ ٹیچر ہو. تو آپ نے ابھی اس کو انگریز والی سائڈ پہ نہیں جانا، آپ نے اس کو پاسٹ والا کانسیپٹ ہی سمجھنا ہے، کیونکہ ابھی آپ اگر شروع سے سیکھ رہے ہیں. ہی مائٹ بی اے گڈ ٹیچر، ہو سکتا ہے کہ وہ اچھا ٹیچر ہوتا. یہاں پہ میں مائٹ لگاتا ہوں. ہی مائٹ بی ٹیچنگ، ہو سکتا ہے وہ پڑھا رہا ہو یا ہو سکتا تھا وہ پڑھا رہا ہوتا. ہی مائٹ بی ٹیچنگ. اچھا آئی مائٹ بی ٹاٹ، مجھے پڑھایا جا سکتا تھا مسٹر مبین کے ذریعے. مطلب 2 سال پہلے میں بالکل فری تھا فار ایگزامپل، اور آپ مجھ سے براہ راست پڑھ سکتے تھے. تو آپ کہتے ہیں آئی مائٹ بی ٹاٹ، مجھے سکھائی جا سکتی تھی انگلش بائی مسٹر مبین بفور 2 ایئرس، 2 سال پہلے. لیکن اس میں بھی پاسبلٹی ہے، وہ پکا یقین نہیں ہے. پکا یقین ہوتا تو آپ یہاں پہ ول لگا لیتے یا وڈ لگا لیتے. مسٹر مبین مائٹ ٹیچ می، پڑھا سکتا تھا. مسٹر مبین پڑھا سکتا تھا مجھے، تو وہ مائٹ یہاں پہ لگ گیا. اب اسی طرح کین اور کوڈ کا بھی ہے. کین اور کوڈ کی بھی آپ نے پاسبلٹی دیکھ لینی. اچھا یہ جو 2 چیزیں ہیں اس کو میں اب کوشش کروں گا کہ اگلے 2 لیکچرز میں شفٹ کر دوں. ہونا تو ویسے آج ہی چاہیے، لیکن یہ لیکچر مجھے لگ رہا ہے کہ 1 گھنٹے تک اس کی ڈیوریشن چلی جائے گی، تو دیٹ وڈ بی لٹل بٹ لانگر. سو ناؤ وی ول ٹاک اباؤٹ کین. Here is can, and can be used for possibility again, but can is stronger than may. may کی نسبت can کی جو possibility ہے that is little bit stronger، اس سے زیادہ ہے. مثال کے طور پہ اگر اب یہ رائے میں اپنی دے رہا ہوں، اگر مثال کے طور پہ مجھے 30% یقین ہے کسی چیز کا، 40% یقین ہے، تو میں may کا ورڈ یوز کر سکتا ہوں. I may buy a gift for him، ہو سکتا ہے میں اس کے لیے کوئی گفٹ خرید لوں. لیکن کین میں اگر مجھے یقین ہے کوئی 70-80%، تو میں کہوں گا آئی کین بائی اے گفٹ فار ہم، میں اس کے لیے خرید سکتا ہوں. کین کے اور بڑے یوزز ہیں.
ابیلٹی کے لیے بھی یوز ہوتا ہے, ڈفرینٹ یوزز ہیں اس کے, لیکن ابھی آپ پاسبلٹی ہی سمجھیں آپ, کیونکہ ہم ایک خاص طرح سے ایک کمپیریزن کر رہے ہیں. تو آئی کین بائی گفٹ فار ہم, آئی کین ڈرائیو. اب آپ اس کی ایگزامپلس بنا سکتے ہیں, آئی کین ڈرائیو, آئی کین رائٹ, آئی کین گو, آئی کین گیٹ اے جاب, آئی کین ٹیچ, آئی کین لرن انگلش, آئی کین اسپیک انگلش, آئی کین اسپیک اسپینش, آئی کین اسپیک پشتو, آئی کین اسپیک عربک, اینڈ آئی کین اسپیک اے لاٹ آف لینگویجز. تو آپ وہ سارا کا سارا اس کی ایگزامپلس بنا سکتے ہیں. اسی طرح ہی آپ نے اس کو کین کو یہاں پہ بھی شفٹ کر دینا, لیکن یہ تھوڑا سا عجیب لگے گا آپ کو. آئی کین بی ٹیچنگ, ہو سکتا ہے میں پڑھا رہا ہوں. یوز ہوتا ہے یا نہیں ہوتا گرامر میں یا ڈیلی لائف میں, یوز ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن اس کو انڈرسٹینڈ کر لینا ہمارے لیے بڑا ضروری ہے. ہی کین بی اے ٹیچر, ہو سکتا ہے وہ ایک ٹیچر ہو. ہی کین بی اے گڈ ٹیچر. اچھا, اس میں پاسبلٹی ہے اور اس میں فیوچر پریڈکشن بھی ہے. یار بڑی محنت کر رہا ہے بندہ, وہ آنے والے وقتوں میں بڑا اچھا ٹیچر ہو سکتا ہے. ہی کین بی اے گریٹ ٹیچر ان کمنگ ڈیز, کمنگ ڈیز میں وہ ایک اچھا ٹیچر ہو سکتا ہے. ہی کین بی ٹیچنگ, ہو سکتا ہے وہ پڑھا رہا ہو, یا ان فیوچر وہ پڑھا رہا ہو سکتا ہے. مطلب اردو میں آپ ایگزیکٹ ٹرانسلیشن نہیں کر سکتے, ہو سکتا ہے وہ پڑھا رہا ہو. اس کو ہم اس طرح کر لیتے ہیں, ہی کین بی ٹیچنگ. آئی کین بی ٹاٹ, آئی کین بی ٹاٹ بائی مسٹر مبین, مجھے مسٹر مبین کے ذریعے پڑھایا جا سکتا ہے. مسٹر مبین کین ٹیچ می, یہ وہی چیز آ گئی یہاں پہ. یعنی کہ ہم جو یہاں پہ سینٹینسز بنا رہے ہیں کین کے, اور دوسرا یہاں پہ ہم جو اس کے پیسو بنا رہے ہیں, تو یہاں سے ایکچولی یہ یہاں پہ شفٹنگ ہوگی آپ کی. یعنی کہ جو فکرے آپ سمپل بنائیں گے اس کو آپ پیسو میں کنورٹ کر سکتے ہیں. لائک آئی کین کوک فوڈ, فوڈ کین بی کوکڈ بائی می, تو وہ اس میں کین بی لگ جائے گا. لائک آئی کین paint a door can be painted by me. I can buy a phone can be bought by me. تو اس میں آپ اس کے ساتھ اس کی لنکنگ کر سکتے ہیں. اچھا, بالکل اسی طرح ہی اب ہم اس کے طرف آ جاتے ہیں جو کین کا پاسٹ ہے. جس طرح مے کا پاسٹ تھا, اس طرح کین کا بھی پاسٹ ہو گیا. اچھا جی, کین کا پاسٹ کیا ہے جی؟ کوڈ ہے. تو کوڈ کو ہم کیا کرتے ہیں, کوڈ کو ہم پہلے سمپل بنا لیتے ہیں. آئی کوڈ کال یو. اب اس میں بھی آپ اجازت مانگ سکتے ہیں ایکسٹریم لیول کی, کوڈ یو پلیز ہیلپ می, لیکن آپ نے بھی اس طرف نہیں جانا. آئی کوڈ کال یو, میں آپ کو کال کر سکتا تھا. آئی کوڈ میک سیلڈ, میں سیلڈ بنا سکتا تھا. تو کوڈ کے بعد ہم نے وہی فرسٹ فارم لگائی. تو اسی طرح یہاں پہ بھی ہم کوڈ لگا لیتے ہیں. کوڈ ہی کوڈ بی اے ٹیچر. پاسٹ میں بھی جا سکتا ہے اور یہ فیوچر پریڈکشن بھی ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے وہ ٹیچر ہو جائے, یا ہو سکتا تھا وہ ٹیچر ہوتا. ہی کوڈ بی اے ٹیچر, ہی کوڈ بی اے گڈ ٹیچر. وہ اچھا ٹیچر ہو سکتا تھا, بس اس نے محنت ہی نہیں کی. ہی کوڈ بی اے گریٹ ٹیچر, ہی کوڈ بی ایٹ ہوم. ہو سکتا تھا وہ گھر پر ہوتا. مطلب ایک بندے کو آپ نے بھیجا, آپ نے کہا جی فلاں بندے سے جو ہے نا جاؤ پیسے لے کے آؤ. اب بندہ گیا, اس نے دروازے سے کٹکھٹایا, اس نے کہا از مسٹر عابد ہیئر. تو اندر سے اس کا بیٹا تھا, نو آئی ایم سوری مائی ڈیڈ از آؤٹ, میرا ڈیڈ جو یہاں پہ نہیں ہے. تو وہ فوراً بندہ واپس آ جاتا. تو آپ کہتے ہیں یار تم ایک دفعہ 2-3 دفعہ دروازہ کھٹکھٹاتے, کہتے ہیں کسی بڑے کو بلاؤ, بچے کی بات مان کے واپس آ گئے ہو. تو آپ پھر یہ سینٹینس بولتے ہیں, ہی کوڈ بی ایٹ ہوم. ہو سکتا تھا وہ گھر پر ہی ہوتا. ہی مائٹ بی ایٹ ہوم, ہی کوڈ بی ایٹ ہوم. تو یہ وہ ایک سچویشن لگ سکتی ہے ادھر. پھر ہی کوڈ بی ٹیچنگ, اس کو یہاں پہ اسی طرح ہی آپ کر سکتے ہیں. ہی کوڈ بی ٹیچنگ, ہو سکتا ہے وہ پڑھا رہا ہوتا. مطلب آپ نے کسی بندے کو کال کی تو وہ کال پک نہیں کر رہا, تو دوسرا بندہ کہتا ہے کہ جی ہو سکتا ہے وہ پڑھا رہا ہوتا. ہی کوڈ بی ٹیچنگ دیٹ ٹائم, دیٹس وائی ہی ڈیڈنٹ پک یور کال. اس لیے اس نے تمہاری کال پک نہیں کی, ہو سکتا ہے وہ اس ٹائم پڑھا رہا ہوتا. آئی کوڈ بی ٹاٹ بائی مسٹر مبین. یہ بالکل مائٹ کے پیرالل ہے. جس طرح ہم نے مائٹ کی اسٹڈی کی ہے, جو مائٹ کا کانسیپٹ ہے, یہ کوڈ کا بھی سیم کانسیپٹ ہے, لیکن یہ تھوڑا سا اسٹرانگر آپ کہہ سکتے ہیں اس کو.
مسٹر مبین could teach me. مسٹر مبین مجھے پڑھا سکتا تھا. یہ پاسبلٹی پاسٹ میں چلی گئی ہے. اچھا جی, ابھی ہم اسی طرح ول اور وڈ کو بھی اسٹڈی کر لیتے ہیں, اور شیل اور شوڈ کو بھی اسٹڈی کر لیتے ہیں, اور اس کے بعد مسٹ کو بھی اسٹڈی کر لیتے ہیں. لیکن میری رائے یہ ہے کہ اس لیکچر کو, اس سے پہلے کہ یہ بہت لمبا ہو جائے, اس کو ہم یہیں پہ سٹاپ کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو اگلا لیکچر ہے, یہ 3-4 لیکچرز میں اس چیز کو انشاءاللہ تعالی کور کر دوں گا. جو اگلا لیکچر ہے اس میں ہم یہ کام کریں گے کہ اس ول وڈ کی بات کر لیں گے, اس کے بعد شیل شوٹ کی بات کر لیں گے, اور اس مسٹ کی بات کر لیں گے. 5 یہ ہو گئے. اس کے بعد اگلے لیکچر میں ہم یہ کریں گے may have, might have, can have, could have, will have, would have, shall have, should have, must have, ان کی بات کر لیں گے, اور ان کے ساتھ ہم لگائیں گے تھرڈ فارم. اس کے بعد اگلے راؤنڈ میں ہم ان کے ساتھ کریں گے may have been, might have been, can have been. can have been آپ کو بڑا عجیب لگے گا, لیکن میں اس کو کرواؤں گا, میں اس کو یوز کروں گا. I like it, I can have been calling you, مجھے اچھا لگتا ہے. اچھا جی, can have been, could have been. اچھا, انگریز نے لینگویج بنائی ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انگریز جس طرح کہے گا ہم نے اسی طرح ہی سیکھنی ہے, یا ہم نے اسی طرح ہی اس کو یوز کرنا ہے. ہم تھوڑی سی موڈیفیکیشن کر سکیں. جب اتنی غلط ہی بول رہے ہیں, ایک سمپل کویسچن ہے, جب ہم بہت زیادہ غلط ہی انگلش بول رہے ہیں تو تھوڑی سی موڈیفیکیشن کیوں نہیں ہم کر سکتے اپنی طرف سے, لٹل بٹ, ناٹ جسٹ فار لرننگ پرپز, سیکھنے کے لیے. جب سیکھ جائیں پہلے راؤنڈ میں, اس کے بعد پھر کانٹ چھانٹ ہوتی رہتی ہے بعد میں. یہ میرے اوپر فتویٰ نہ لگ جائے کہ جی انگریزی کی توہین کر دیا میں نے. انگریزی کی توہین نہیں ہے, نہ ہی انگریز کی توہین ہے. ہم کسی بھی لینگویج کے اندر لرننگ پرپز کے لیے, اس کو سیکھنے کے لیے, اس میں تھوڑی سی موڈیفیکیشن کر کے بچے کے ذہن میں وہ آئیڈیا ڈال سکتے ہیں. I can have been, I could have been, I will have been, I would have been, I shall have been, I should have been, I must have been. اس کو ہم اسٹڈی کر لیں گے, اور اس کے ساتھ میں آپ کو سارا بتاؤں گا کہ ان کے ساتھ ناؤن کیسے لگتا ہے. I may have been a doctor, I might have been a doctor, I can have been a doctor, I could have been a doctor, I would have been a doctor, I will have been a doctor, I shall have been a doctor, I should have been a doctor, I must have been a doctor. تو وہ ان کے ساتھ ناؤن لگ جائے گا. پھر ان کے ساتھ ہم ing لگا لیں گے. I may have been doing something for her since the last 2 years. تو I might have been doing something for her since the last 2 years. I can have been calling her for 2 hours. I could have been suggesting her to get admission for several months. I will have been planning to go abroad for 3 months. I would have been deciding. I shall have been deciding. I should have been deciding. I must have been deciding. اس کے بعد پھر ہم ان تینوں کے ساتھ, ان سب کے ساتھ تھرڈ فارم لگا دیں گے. I may have been called by my friend. I might have been called by my friend. I can have been invited. I could have been invited. I will have been invited. I would have been invited. I shall have been invited. I should have been invited. I must have been invited. اچھا جی, یہ ہم سارا انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اگلے لیکچرز میں کور کرنے کی کوشش کریں گے. I hope you enjoy